نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ڈاکٹر فہیم اربلیس کا آپ لوگوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج چھ دن بعد دوبارہ آپ لوگوں کے ساتھ اپنے کلینک میں اپنی چیئر پہ موجود ہوں یہ آپ لوگوں کی دعاؤں کا نتیجہ ہے خدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت شفقت فیض اور میرے پیر و مرشد کا اتنا بڑا فیض وسیلہ ہے پیر و مرشد الحمدللہ میں ٹھیک ہوں ویڈیو بنانے کا مقصد آج بروز نو بروز ہفتہ 9 جولائی 9 ذی الحجہ یوم عرفہ الحمدللہ میں اتنا ٹھیک ہوں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کیونکہ لوگ یقین نہیں کر رہے تھے کہ جو ویڈیو اور پکچرز وائرل ہوئیں کچھ لوگوں تک پہنچیں کیونکہ 130 ٹانکے آئے میرے تو اس کے بعد لوگ یقین نہیں کر رہے کہ بھائی ڈاکٹر فہیم زندہ ہیں یا خیریت سے ہیں یا ان کے ہاتھ انگلیاں نہیں چل رہی کچھ یہ باتیں بھی آئیں کچھ یہ آیا کہ میں کومے میں چلا گیا یا کوئی اور بات تو ویڈیو بنانے کا مقصد آپ لوگوں کو اپنی خیریت سے آگاہ کرنا ہے کیونکہ میرے ایف ایم کے وہ لسنرز جو کہ لاکھوں میں ہیں K21 کے وہ ویورز جو کہ ایک سال سے مجھے فالو کرتے ہیں بدھ اور اتوار صبح 10 بجے لائیو دیکھتے ہیں وہ بھی پریشان تھے اور یوٹیوب کے لاکھوں ویورز ہمارے جو لوگ انگیج ہیں اور یوٹیوب کا ہمارا نیا چینل مسٹر اینڈ مسز ہربلسٹ اس پہ بھی چند دنوں میں لاکھوں لوگوں نے ہم سے انگیج ہوئے پھر فیس بک پہ لاکھوں کروڑوں لوگ جو سالوں سے کہیں نہ کہیں سے اٹیچڈ ہیں اور پھر دوست احباب رشتہ دار ہر ایک کو کہانی بتانا ساری چیز بتانا مناسب نہیں ہوتا نہیں بتایا جاتا تکلیف معاملات ہوتے ہیں مگر خدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جان بخشی ہے نئی زندگی عطا فرمائی ہے اور یہ زندگی بھی آپ لوگوں کی خدمت میں خلق خدا کی خدمت میں آ کر جی سسم کی امت کی خدمت میں اللہ گزارے اللہ مجھے توفیق دے میرے لیے دعا کیجیے گا میری والدہ کے لیے دعا کیجیے گا کہ ان کے لیے کچھ ایسے کام کر سکوں جو ان کے لیے کچھ وجہ مغفرت بن سکے ان کے لیے کار خیر بن سکے ان کے درجات کی بلندی کی وجہ بن سکے وہ یہ تھا بروز اتوار 3 جولائی یا ہم کہیں اتوار اور پیر کی درمیانی شب کوئی 12-1 بجے 3 اور 4 جولائی کی درمیانی شب ایک تقریب میں بیزی تھا تو واللہ عالم وہاں نظر کا معاملہ ہوا یا کیا معاملات ہوئے رات گھر آیا تو بچے تھوڑے ناراض تھے کہ بابا آپ نے آج ہمیں ٹائم نہیں دیا کیونکہ سنڈے ایوننگ میں اکثر کلینک آف کر کے بچوں کو ٹائم دیتا ہوں سنڈے اور فرائیڈے ہم اکثر چلے جاتے ہیں کہیں اور چیزیں آپ لوگوں سے سوشل میڈیا پہ اسٹیٹس یا فیس بک پہ دیکھتے بھی ہیں تو بس وہ بچوں کے ساتھ میں کھیل رہا تھا تو میں کیچ پکڑتے ہوئے تھوڑا ایکٹنگ کر رہا تھا کہ بھائی بڑی مشکلوں سے کیچ پکڑ رہا ہوں تو ڈس بیلنس ہوا بچوں کی ایک وہ بیٹری کار ہوتی ہے وہ پاؤں میں آئی تو وہیں ہمارا چھت پہ کیونکہ 600 گز کی چھت ہے ہماری وہیں ہم نے کیاری اور جڑی بوٹیاں بھی اگائی ہوئی ہیں ویڈیو میں اکثر آپ دیکھتے ہیں بلکہ میں تو سوچا تھا یہ ویڈیو وہاں بیٹھ کے بنانی چاہیے تھی تو بس میں ڈس بیلنس ہو کے کھڑکی المونیم کی کھڑکی تھی شیشے کی اس میں گھس گیا تو اللہ نے چہرہ بچایا میں چہرہ بچاتے ہوئے ہاتھ آگے لایا تو ہاتھ پھر وہ سیدھا ہاتھ تو یہ بھی بڑے بڑے پیس اڑے مگر ہاتھ گزر گیا مگر الٹے ہاتھ کے آگے جالی تھی مچھروں کی جالی جو کھڑکیوں پہ لگی ہوتی ہے اس جالی کی وجہ سے جو ہاتھ رکا ہے تو وہ شیشے کے اندر پھنس گیا تھا تو نکالتے ہوئے کوئی اتنا بڑا گوشت ہی پورا باہر آیا ہڈیاں تک نظر آئیں تو میں اس کو پھر اوپر کر کے نکالا بلڈنگ ہوئی گھر والے بے ہوش ہوئے آدھے پونے گھنٹے بلڈنگ ہوئی ہاسپٹل گئے پہلے فیڈرل گئے فیڈرل کے اندر ٹریٹمنٹ نہیں ہو سکا تو پھر ہم عباسی شہید ہاسپٹل کراچی کا ایک ہاسپٹل ہے گورنمنٹ